دنیا پور عشرہ محرم کے سلسلے میں دنیا پور کے نواحی علاقہ 369 ڈی ڈبلیو میں مجالس کا انعقاد کیا گیا. مزید دیکھتے ہیں ڈاکٹر کاظم عباس بلوچ کی اس رپورٹ میں. عاش پہ پہنچی تو کفن یاد آیا. حسین منی وانا من حسین. دنیا پور کے نواحی علاقے چک نمبر 369 ڈبلیو بی کے رہائشی کیسر عباس کی رہائش گاہ پر عشرہ محرم الحرام کے سلسلے میں مجلس عزا کا انعقاد کیا گیا. مجلس عزا میں علماء کرام اور ذاکرین نے فضائل محمد و آل محمد پر روشنی ڈالی اور حضرت امام حسین علیہ السلام و دیگر شہداء کربلا کے مصائب بیان کیے. علماء کرام اور ذاکرین نے مجلس عزا کے شرکت سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حضرت امام حسین علیہ السلام نے حق و صداقت کا علم بلند کیا اور باطل کے سامنے سر جھکانے سے انکار کر دیا اور اسلام کی سر بلندی کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا. آج بھی اگر اسلام زندہ ہے تو یہ حضرت امام حسین علیہ السلام کی کربلا میں لازوال قربانی کی وجہ سے زندہ ہے. مجلس عزا میں عزادران امام حسین علیہ السلام نے کثیر تعداد میں شرکت کی. مجلس عزا کے آخر میں عزادران امام حسین علیہ السلام نے ماتمداری کر کے سید الشہداء کی خدمت میں پرسہ پیش کیا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ ڈاکٹر کاظم عباس بلوچ، بیورو چیف فراز نیوز، فراز نیوز لودھراں.